अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल वॉइस ओवर बाय आमना शाह। आई होप कि आप खुश होंगे। लिसनर्स, आज मैं आपको इंस्पेक्टर नियाज खोसो की एक और सनसनीखेज तफ्तीशी कहानी सुना रही हूँ। तो आइए सुनते हैं। मैंने अपनी पहली तफ्तीशी कहानी में इस बात का जिक्र किया था कि मैं आपको ये नहीं बताऊंगा कि मैंने कब कब किस किस थाने में थानेदार की हैसियत से ड्यूटी अंजाम दी थी। सिर्फ तफ्तीशी कहानियाँ ही सुनाऊंगा और इस पर मैं आज भी कायम हूँ। ये मेरी मजबूरी है, क्योंकि जिन लोगों की मैं कहानियाँ और केसेस आपको बता रहा हूँ वो अभी ज़िंदा हैं। लेकिन एक हकीकत तो अपनी जगह अटल है कि मैं तमाम सर्विस एक ही थाने में नहीं रहा था। वो एक खुशगवार सुबह थी। गर्मियों का आखिरी परिंदा भी उड़ चुका था। गुलाबी जाड़ा शुरू हो चुका था और सर्दियों की आमद थी। हमें इत्तला मिली कि पीर शरबत वाली सरकार को रात किसी ने बड़ी बेदर्दी से कत्ल कर दिया है। इत्तला पीर का एक मुरीद लेकर आया था। हमने ज़रूरी तैयारी के बाद मुरीद को साथ लिया और पीर के डेरे यानी कि चाय बकुआ की तरफ रवाना हो गए। मेरे साथ सिपाही अल्लाह दित्ता और सुल्तान महमूद थे। पीर का डेरा शहर के बड़े कब्रिस्तान के पास था। ये मकान या डेरा तकरीबन 5 मरले में था। 2 कमरे और एक हुजरा था। सहन में एक आम का दरख्त भी था जो काफ़ी घना था। जो मुरीद इत्तला लेकर हमारे पास आया था, इससे हमने इब्तिदाई बातें पूछ ली थीं। इस मुरीद का नाम फजल दीन था और फजलू कहलाता था। इसने हमें बताया कि रात को मैं और साईं इस डेरे पर होते हैं। मुझे कल शाम पीर साहब ने काम से किसी दूसरे शहर भेजा था। आज सुबह मुँह अंधेरे में आया तो हुजरे के साथ वाले कमरे की तरफ बढ़ा। इरादा ये था कि कुछ देर आराम कर लूँगा, इस वक्त तक पीर साहब भी जाग जाएंगे। एक बात पर मैं हैरान था कि आज सहन की बिजली क्यों बंद है, लेकिन अभी मैं सूरत हाल जानने के लिए स्विच बोर्ड की तरफ बढ़ा ही था कि किसी चीज़ से ठोकर खाकर गिर पड़ा। मैं जल्दी से उठा। मेरी जेब में माचिस मौजूद थी। मैंने दिया सलाई जलाकर देखा और उछल पड़ा। ये तो साईं था। इसका सर फटा हुआ था और फटे हुए सर से खून निकल रहा था। मेरे तो हाथ पांव फूल गए, मगर मेरे जहन से आवाज़ आई, होश करो, जल्दी से इसका खून बंद करो, वरना। इस दौरान में 5-6 दिया सलाइयाँ में जला चुका था। दिया सलाई जलाकर ही मैंने सहन में लगे बल्ब का स्विच ऑन किया। शुक्र है कि सिर्फ स्विच ही बंद था या किया गया था। अब हर चीज़ वाज़ेह थी। मैंने पहले कमरे से साफ कपड़ा लाकर साईं के सर से बहता हुआ खून साफ किया और फिर कसकर कपड़े की पट्टी बनाकर उसके सर पर बांध दी। अब पीर साहब को सूरत हाल बताना ज़रूरी हो गया था। मैंने मोहतात कदमों से हुजरे के दरवाजे पर दस्तक दी, लेकिन दरवाज़ा तो मेरे हाथ के दबाव के साथ ही खुल गया। अंदर बल्ब चल रहा था और पीर साहब चित पड़े थे और वो अपने ही खून में लथपथ थे। और इस वक्त हम चाय वकुआ पर मौजूद देख रहे थे कि पीर साहब को कुल्हाड़ी के वार करके बड़ी बेदर्दी से कत्ल किया गया है। तकरीबन 10 जख्म मैंने उंगलियों पर गिने। हमने तमाम ज़रूरी कार्रवाई करके लाश को थाने पहुंचा दिया। डेरे का सहन कच्चा था। खुरे उठाने का काम भी सिपाही अल्लाह दित्ता ने ही मुकम्मल कर लिया था। मैंने फजलदीन को साथ ले लिया था। इसे फ़िलहाल एक अलहदा कमरे में बिठा दिया और एक सिपाही को उसकी निगरानी पर मामूर कर दिया। यहाँ 2 बातों की वजाहत कर दूँ कि साईं इस वक्त अस्पताल में था। अस्पताल डेरे से करीब ही था। फजलदीन ने साईं को अपने कंधे पर लाद कर वहाँ पहुँचाया था। उन्होंने कहा था कि पहले थाने जाओ। इसने थाने तो आना ही था, क्योंकि पीर कत्ल हो गया था। दूसरी बात जिस पर आपको भी हैरानी होगी वो ये कि अगर पीर कत्ल हो जाए तो इनके डेरों पर एक जम्मे गफीर लगा होता है, लेकिन यहाँ मामला उलट पुलट था। दरअसल ये पीर और इसके ये चेले, मैं इनको चेले ही कहूँगा, अभी चंद दिन पहले ही यहाँ आए थे और ये डेरा किराए पर लिया था, और बाकी तफसील मैं आगे बताऊँगा। लाश को पोस्टमार्टम के लिए भिजवाकर अभी मैं अपने कमरे में आया ही था कि शौकी भी आ गया। उसकी ये आदत थी कि वो जो ही सुबह थाने में आता था, सलाम दुआ करने मेरे कमरे में आ जाता था। जब इसे वारदात के मुतालिक पता चला तो उसने कहा, अब क्या प्रोग्राम है सर? मेरा इरादा ये प्रोग्राम तो इस अस्पताल में जाने का है जहाँ साईं दाखिल है। मैंने उसकी जानिब देखते हुए कहा, ठीक है सर, लेकिन हमें अस्पताल जाने की नौबत ही नहीं आई। इसके बदले ये इत्तला आ गई कि साईं बेहोशी की हालत में ही चल बसा है। अब ये दोहरे कत्ल की वारदात बन गई थी।
बहरहाल साईं की लाश भी पोस्टमार्टम के लिए अस्पताल पहुंचा दी गई। पोस्टमार्टम की रिपोर्टें अगले दिन आनी थीं। इस दौरान हमने हाथ पर हाथ रखे तो नहीं बैठना था ना। हमने फजलदीन को बुला लिया। फजलदीन मजबूत हाथ पैर का एक खूबसूरत बंदा था। उम्र का अंदाजा मैंने 40 साल के करीब लगाया। हाँ भाई फजलदीन, अब सच बोलो, शौकत ने कहा। सरकार, मैंने तो पहले भी सच ही बोला था। उसने हाथ बांध दिए। ये हिंदुओं की तरह हाथ ना बांधो, असल बात बता दो, वरना उल्टा लटका कर नीचे मिर्चों की धुनी लगा देंगे, मैंने खूंखार लहजे में कहा। वो बाकायदा रोने लग गया। हमने इसके आंसुओं पर तो जाना नहीं था, इसलिए शौकत ने इसे डपट कर कहा, शुरू हो जाओ। और वो शुरू हो गया। इसने जो कहानी सुनाई वो इस तरह है। ये लोग यानी कि पीर साहब, फजलदीन और साईं इससे पहले 50 मील दूर एक गांव में रहते थे। गांव का नाम मैं जाहिर नहीं करूंगा। वहां मुरीदों की कमी नहीं थी। ये 2 मुरीद तो दिन रात ही पीर साहब के साथ रहते थे। वहां पर पीर साहब पीर शरबत वाली सरकार के नाम से मशहूर थे। दरअसल पीर साहब चीनी दम करके देते थे और साहिल घर जाकर इसे पानी में हल करके शरबत बनाते थे और फैज़ हासिल करते थे। जब लोग कमज़ोर अकीदे के होंगे तो शरबत वाली सरकार जैसे पीरों की चांदी तो होगी ही। सब काम ठीक ठाक चल रहा था कि अचानक एक ऐसी बात हो गई जिसने पीर साहब के पांव उखाड़ दिए। एक औरत पीर साहब के पास आई और उसने बताया कि उसका जेवर गुम हो गया है। हिसाब लगाकर बताएं कि जेवर ले कौन गया है। औरत खूबसूरत थी। पीर साहब ने हिसाब लगाकर कुछ इशारे बताए जो एक औरत पर फिट आ गए। जिसका जेवर गुम हुआ था वो औरत उनके घर आई थी। अपनी चालाकी से पीर साहब ने इस औरत का हुलिया मालूम कर लिया था। जिस औरत का जेवर गुम हुआ था उसको पता भी नहीं चला कि पीर साहब ने क्या चक्कर चलाया है। बहरहाल इस चक्कर ने पीर को चक्कर में फंसा दिया। दरअसल जब इस औरत ने जिसका जेवर गुम हुआ था दूसरी औरत पर इल्ज़ाम लगा दिया तो एक हंगामा खड़ा हो गया। बात मरने मारने पर पहुंच गई। एक समझदार बुजुर्ग ने दोनों पार्टियों को ठंडा किया और कहा, इस इल्ज़ाम का मुहर्रिक क्या है? और जब उसे मुहर्रिक पता चला तो उसने कहा कि किन खुराफात में पड़ गए हो तुम लोग। वक्ती तौर पर तो मामला ठंडा पड़ गया, लेकिन एक दिन फिर लड़ाई हो गई और बात थाने कचहरी तक जा पहुंची। दोनों तरफ के कुछ आदमी और औरतें जख्मी हो गईं। इस इलाके के थानेदार ने इनका राजीनामा करवा दिया था। बकौले फजलदीन के एक सुबह एक जवान आदमी पीर साहब से मिलने आया। उस वक्त फजलदीन पीर साहब के पास ही मौजूद था। जवान ने पीर साहब से गुस्से में कहा, मैं तुम जैसे पीरों को खूब जानता हूँ। तुम्हारे पास कौन सा गैब का इल्म है जो तूने मेरी माँ पर इल्ज़ाम लगवा दिया? पीर साहब ने जलाल से कहा, मूर्ख, मैंने तुम्हारी माँ का नाम तो नहीं लिया था। तुम खद्दे अदब मलहूज रखो वरना तुम क्या करोगे? जवान ने किबला पीर साहब का गिरेबान पकड़ लिया। फजलदीन ने शोर डाला तो साईं भी दौड़ा चला आया। चूँकि इस वक्त सुबह का वक्त था इसलिए अभी साहिलों की आमद शुरू नहीं हुई थी। शायद इसीलिए जवान ने ये वक्त चुना था। बाहर कैफ दोनों ने बड़ी मुश्किल से पीर साहब को इस जवान से निजात दिलाई। जवान जाते जाते धमकी दे गया कि मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं। तुम्हारे टोटे टोटे करके कौओं को न खिलाया तो मेरा नाम इशरत जट नहीं। फजलदीन यहाँ तक पहुंचकर खामोश हो गया। मैं और शौकी उसकी ये कहानी बड़ी तवज्जो से सुन रहे थे। काफ़ी देर खामोशी में गुजर गई। आगे क्या हुआ? एएसआई शौकत ने पूछा, क्योंकि खामोशी का वक्त तवील हो रहा था। सरकार, वो जैसे ख्यालात से चौंक पड़ा। एक रात हमने डेरे पर पुरस्रार हरकत देखी थी। क्या मतलब? कैसी हरकत? मैंने इसे घूरते हुए ज़रा सख्त और तपते हुए लहजे में कहा। इस वक्त हम खुद इन हरकत को कोई मायने नहीं दे सके, अलबत्ता हम और पीर साहब डर गए। तुम्हारे पीर साहब तो पहुंची हुई चीज़ थे, इनको भी कुछ पता नहीं चला? शौकत ने तंजिया लहजे में कहा। वो हमारे मुंह की तरफ देखने लगा। इसके पास हमारे सवाल का कोई जवाब नहीं था। फिर यह हुआ कि उसने अगली बात खुद ही बता दी। उन्होंने पीर साहब से कहा कि यहाँ से कहीं और चलते हैं, यहाँ इनकी जान को खतरा है। इस तरह मामलात इनको मेरे थाने की हुदूद में ले आए। आगे जो कुछ भी हुआ वो आपके इल्म में आ चुका है। जिस मकान को उन्होंने अपना डेरा बनाया था वो उन्होंने किराए पर लिया था। अभी यहाँ किसी को भी पता नहीं था कि ये कौन है। अभी उन्होंने यहाँ पाँव जमाने थे। इसीलिए जब हम डेरे पर गए थे तो चंद मर्दोजन के अलावा वहाँ कोई नहीं था। फिलहाल फजलदीन को हमने हवालात में बंद कर दिया।
اگلے دن میں نے تھانے کا انتظام ASI شوکت کے حوالے کیا اور خود سپاہی اللہ دتہ کو ساتھ لے کر فضل الدین کے بتائے ہوئے گاؤں کی طرف روانہ ہو گیا۔ ہم گاؤں کی حدود میں واقع تھانے میں گئے۔ وہاں کے تھانے دار نے ایک ہیڈ کانسٹیبل اور ایک سپاہی ہمارے ساتھ کر دیا۔ چھوٹا گاؤں ہونے کی وجہ سے عشرت کا گھر جلد ہی مل گیا۔ عشرت جٹ ایک خوبصورت اور کثرتی بدن کا حامل ثابت ہوا۔ اس کی بڑی بڑی مونچھیں اس کے چہرے کو باروب بنا رہی تھیں اور اس کی عمر 20 اور 22 سال کے لگ بھگ تھی۔ ہم نے اسے کیسے چھاپا، اس کو بیان کرنے کے لیے زیادہ تفصیل میں جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہاں بتانا میں ضروری سمجھتا ہوں کہ فی الحال ہم نے فضل الدین کی ہر بات پر یقین نہیں کر لیا تھا، لیکن عشرت مشتبہ تو تھا اور اس کے پاس پیر کو قتل کرنے کا جواز بھی موجود تھا، اس لیے ہم نے اس کو چھاپ لیا۔ ہم نے اس سے کلاڑی بھی مانگی تھی جو اس نے لا کر ہمارے حوالے کر دی تھی۔ بظاہر کلاڑی پر کسی قسم کا نشان نہیں تھا، لیکن میری تجربے کار نگاہیں یہ دیکھ رہی تھیں کہ کلاڑی کو رگڑا گیا ہے۔ بہرحال کاغذی کارروائی مکمل کر کے ہم شام ڈھلے واپس اپنے تھانے میں پہنچ گئے۔ عشرت نے صرف اتنا کہا تھا کہ میں نے پیر کو قتل نہیں کیا ہے، البتہ اس کے بعد وہ چپ ہو گیا تھا۔ تھانے میں شوقی الرٹ تھا۔ اس سے معلوم ہوا کہ پوسٹ مارٹم کی رپورٹیں آج نہیں آئیں، اگلی صبح متوقع تھیں۔ میں نے اور شوقی نے مشورہ کر کے فی الحال عشرت کو ایک الگ حوالات میں بند کر دیا اور آرام کرنے اپنے اپنے گھروں کو چلے گئے۔ دوسری صبح جب ہم تھانے میں پہنچے تو ہلکی ہلکی بوندا باندی شروع ہو چکی تھی۔ یہ عجیب اتفاق تھا کہ آج میں اور ASI شوکت ساتھ ساتھ ہی تھانے میں داخل ہوئے تھے۔ کلاڑی کو ہم نے رات کو ہی پارسل بنا کر ٹیسٹ کے لیے بھیج دیا تھا۔ ہم کوئی لمحات ضائع نہیں کرنا چاہتے تھے۔ پوسٹ مارٹم کی رپورٹیں دن 10 بجے موصول ہو گئیں۔ پہلی رپورٹ پیر صاحب کے متعلق تھی۔ پیر صاحب کا قتل رات 2 اور 3 بجے کے درمیان ہوا تھا۔ جسم پر 15 زخم تھے اور رپورٹ میں آلۂ قتل کلاڑی یا اس جیسے ہتھیار کو ظاہر کیا گیا تھا۔ یہ بات بھی واضح ہو گئی تھی کہ قاتل پیر کے لیے اپنے دل میں شدید نوعیت کی نفرت رکھتا تھا۔ دوسری رپورٹ سائیں کے متعلق تھی۔ اس کے سر میں کسی مضبوط لکڑی کے ڈنڈے یا دستے سے چوٹ لگائی گئی تھی اور اس کی موت زیادہ خون بہہ جانے کی وجہ سے واقع ہوئی تھی، یعنی اسے اسپتال تاخیر سے پہنچایا گیا تھا۔ پوسٹ مارٹم کی رپورٹوں کے ساتھ ساتھ لاشیں بھی آ گئی تھیں۔ فی الحال ان لاشوں کا کوئی والی وارث نہیں تھا۔ بقول فضل الدین تینوں کے لواحقین مرکب گئے تھے۔ فضل الدین کو ہم چھوڑ نہیں سکتے تھے کیونکہ ابھی معاملہ اندھیرے میں تھا۔ بالآخر ہم نے وہی کیا جو ان لاشوں کا کیا کرتے تھے، یعنی کہ ایک فلاحی تنظیم کو یہ لاشیں دے دیں۔ انہوں نے انہیں امانتاً دفنانا تھا۔ یہ سارے کام نمٹاتے نمٹاتے سپہر ہو گئی۔ اس کے بعد ہم نے عشرت کو اپنے کمرے میں بلا لیا۔ ہاں بھائی عشرت، اقبالی جرم کرو گے یا نہیں؟ میں نے اسے گھورتے ہوئے کہا۔ جناب، میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا ہے کہ پہلے اور آگے کو چھوڑو، تم نے مردوں والا کام کیا ہے۔ ایسے ڈبہ پیروں کا یہی انجام ہونا چاہیے تھا۔ اب مردوں والا ایک اور کام کرو اور اقبالی جرم کر لو۔ میں نے اسے پھونک دیتے ہوئے کہا۔ سنا ہے جناب، آپ لوگ تو کھمبوں سے بھی اقبالی جرم کروا لیتے ہیں، وہی طریقہ مجھ پر بھی آزما لیں، اس نے مسکراتے ہوئے کہا۔ شوقی غصے کا تیز تھا۔ چوں ہی اس نے اٹھنا چاہا، میں نے اس کا کندھا دباتے ہوئے اسے بٹھا دیا اور خود اٹھ کر عشرت کے پاس جا کھڑا ہوا۔ ہم ان لوگوں میں سے نہیں ہیں، میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے خشک لہجے میں کہا۔ البتہ اوہ ہاں، مجھے اچانک یاد آ گیا کہ یہ الفاظ تو اس نے استعمال کیے تھے۔ میں نے تمہارے گاؤں میں تم سے پوچھا تھا کہ پیر کو تم نے قتل کیا ہے تو تم نے کہا تھا کہ نہیں، البتہ۔ اس البتہ سے تمہاری کیا مراد تھی؟ جناب، اس البتہ سے میری یہ مراد تھی کہ میں پیر کو قتل کرنا چاہتا تھا، اس نے اطمینان سے جواب دیا۔ پھر اس نے اپنی بے گناہی میں دلیلیں دینی شروع کر دیں اور سب سے بڑی دلیل یہ تھی کہ اسے پیر کے متعلق پتہ ہی نہیں تھا کہ وہ یہاں آ گیا ہے۔ البتہ پیر اور اس کے چیلوں کا اچانک غائب ہو جانا اس کے لیے حیرانی اور تشویش کی بات تھی، کیونکہ وہ ہر حال میں پیر کو ختم کرنا چاہتا تھا۔ بقول اس کے ایسے پیروں کا خاتمہ ضروری تھا، اور اس بات کا اس نے اقرار کر لیا کہ رات کے اندھیرے میں کلہاڑی لے کر وہ پیر کو قتل کرنے پرانے ڈیرے پر گیا تھا، لیکن دونوں چیلے جاگ رہے تھے، اس لیے وہ واپس آ گیا اور پیر کو قتل کرنے کے منصوبے بناتا رہا۔
پرانے ڈیرے کے متعلق اس نے بتایا کہ وہ ڈیرا بھی شروع میں کرائے پر لیا گیا تھا، لیکن بعد میں جب پیر کا کام چل نکلا اور وہ مشہور ہو گیا تو مالک نے کرایہ لینا چھوڑ دیا اور اس کا مرید بن گیا۔ ان باتوں سے ہمارا مسئلہ حل نہیں ہو رہا تھا، ہمیں قاتل یا قاتلوں کی تلاش تھی۔ عشرت کی باتوں سے سچائی جھلک رہی تھی۔ پھر قاتل کون تھا اور پیر کے ساتھ سائیں کو کیوں قتل کیا گیا تھا؟ فی الحال ہم نے عشرت کو دوبارہ حوالات میں بند کر دیا اور سر جوڑ کر بیٹھ گئے۔ ہمارے دماغ دکھ رہے تھے لیکن ہم اپنے فرض سے مجبور تھے۔ دوہرے قتل کی رپورٹ اوپر پہنچ چکی تھی۔ تاخیر اچھی نہیں تھی۔ اچانک مجھے خیال آیا کہ اللہ دتا نے اپنا کام مکمل کر لیا ہوگا۔ ابھی میں اسے بلانے کے متعلق سوچ ہی رہا تھا کہ وہ خود ہی آ گیا۔ ہاں بھائی، کیا خبریں ہیں؟ ASI شوکت نے کندھے ہلاتے ہوئے اپنے مخصوص انداز میں استفسار کیا۔ پھر اس نے اپنی مرتب کی ہوئی رپورٹ ہمیں دے دی۔ رپورٹ نے ہماری مزید کوئی رہنمائی نہیں کی کیونکہ مجرم یا مجرموں نے سارے کھرے مٹا دیے تھے۔ اس کا مطلب تھا کہ اکٹھا 2 سے پالا پڑا ہے۔ جب سپاہی اللہ دتا چلا گیا تو ہم وہیں کھڑے تھے جہاں پہلے تھے۔ کسی کیس میں ایسا ہو بھی جاتا تھا کہ وہ کیس کی تفتیش بڑی مشکل ہو جاتی تھی۔ سر، قتل کا محرک کوئی اور بھی ہو سکتا ہے۔ ASI شوکی کی آواز نے مجھے خیالات سے چونکا دیا تھا۔ اوہ ہاں، تم ٹھیک کہتے ہو سکتا ہے کہ پیر صاحب نے کوئی اور بھی گل کھلا دیا ہو، میں نے سوچ میں ڈوبے ہوئے لہجے میں کہا۔ آخر ہم نے ایک فیصلہ کیا اور اس کے متعلق میں ابھی آپ کو نہیں بتاؤں گا۔ پھر اس کے بعد ہم آرام کرنے اپنے اپنے گھروں کو چلے گئے۔ دوسری صبح ایک سنسنی خیز اطلاع ہماری منتظر تھی، لیکن یہ اطلاع ہمارے لیے سنسنی خیز نہیں تھی۔ ہم نے اطلاع لانے والے کو کچھ ضروری ہدایات دے کر رخصت کر دیا اور اسے اپنی زبان بند رکھنے کی تاکید بھی کی۔ کلہاڑی کے متعلق بھی رپورٹ موصول ہو گئی تھی اور اس کا ذکر میں مناسب موقع پر کروں گا۔ پروگرام کے مطابق میں نے سپاہی انور کو ساتھ لیا اور ایک بار پھر عشرت کے گاؤں جا پہنچا۔ اس بار ہم گاؤں کے نمبردار کے گھر میں بیٹھے۔ نمبردار ہماری خاطر تواضع کے لیے دوڑ دھوپ میں لگ گیا، حالانکہ ہم نے منع کر دیا تھا۔ بہرحال کھوئے والے حلوے اور گرم گرم دودھ سے ہمیں 2 ہاتھ کرنے پڑے۔ نمبردار کا نام شفقت علی تھا۔ میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا، تمہارے گاؤں کا ایک جوان ہے عشرت جٹ، اس کے متعلق کچھ معلومات چاہیے۔ جناب، مجھے پتہ چلا تھا کہ آپ لوگ پہلے بھی گاؤں میں آئے تھے اور عشرت کو لے گئے تھے، لیکن آپ نے مجھ سے کچھ پوچھا نہیں تھا۔ دیکھو شفقت علی، ہر کام کا ایک وقت مقرر ہوتا ہے، میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا۔ ٹھیک ہے تھانے دار صاحب، آپ پوچھیں۔ کیا عشرت صرف بڑھ کے ماننے والا ہے یا؟ میں نے دانستہ فقرہ ادھورا چھوڑ دیا۔ میں آپ کا مطلب سمجھ گیا ہوں۔ دراصل یہ خاندان شریف ہے، کبھی کسی کے ساتھ ان کا جھگڑا وغیرہ نہیں ہوا، لیکن ان کی بہت بے عزتی ہوئی ہے زیورات کی چوری کے سلسلے میں، اور عشرت گاؤں میں کہتا پھرتا تھا کہ وہ پیر کو دنیا کے تختے سے ایسے اکھاڑ پھینکے گا کہ عبرت بنا دے گا۔ شفقت علی نے جواب دیا۔ اور پھر واقعی اس نے ایسا کر دیا؟ کیوں؟ میں نے ایک بار پھر اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا۔ یہ تو سونا رب ہی جانتا ہے، البتہ ایک بات ہے کہ پیر اور اس کے 2 چیلے راتوں رات غائب ہو گئے تھے۔ عشرت نئی جگہ پہنچا، لیکن وہ کس طرح پہنچا ہوگا؟ یہ کس طرح ہوا ہوگا؟ کیا یہ ناممکن ہے؟ میرا یہ مطلب نہیں جناب، میں تو ایک امکان کو ظاہر کر رہا تھا۔ وہ گڑبڑا گیا۔ پھر اس نے مجھ سے ایک بات پوچھی جس کا میں نے اسے جواب دیا اور ساتھ ہی یہ تاکید بھی کر دی کہ اپنے منہ کو بند رکھے۔ شام تک ہم واپس آ گئے۔ اگلی صبح ایک سنسنی خیز خبر میری منتظر تھی۔ میں ابھی اپنے کمرے میں آ کر بیٹھا ہی تھا کہ سپاہی سلطان محمود نے آ کر بتایا کہ سر باہر گورکن آیا ہے اور آپ سے ملنا چاہتا ہے۔ میں نے اسے فوراً بھیجنے کو کہا۔ وہ میرے کمرے میں داخل ہوا۔ میں نے اسے کرسی پر بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ اس کی عمر 60-65 کے درمیان تھی اور وہ سانولے رنگ کا ایک ساٹا پاٹا آدمی تھا۔ میرے استفسار پر اس نے بتایا کہ اس کے اتنے صبح تھانے آنے کی وجہ یہ ہے کہ قبرستان میں کچھ پراسرار سی ہلچل اور حرکات اس نے رات کو دیکھی ہیں۔ میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے پوچھا کہ پراسرار حرکات اور ہلچل سے اس کی کیا مراد ہے؟ تو جواب میں اس نے بتایا کہ وہ اکیلا اپنے کمرے میں رات کو سو رہا تھا کہ کچھ آوازیں اسے سنائی دیں۔ وہ اٹھ کے بیٹھ گیا اور اس نے اپنے کمرے کی کھڑکی سے دیکھا تو اسے کچھ ہیولے سے ایک طرف نظر آئے۔
جو ایک طرف زمین کھود رہے تھے۔ اس نے شور مچا دیا اور وہ سائے ایک دم بھاگ کھڑے ہوئے۔ میں نے اسے سوال کیا، کیا تم نے صبح جا کر اس جگہ دیکھا کہ وہاں واقعی کھدائی کی گئی تھی؟ اس کے جواب میں گورکن نے بتایا کہ جی تھانے دار صاحب، وہاں واقعی زمین کھودنے کی کوشش کی گئی تھی اور ایسے آثار تھے، اور شاید وہ میرے شور مچانے کی وجہ سے وہ فرار ہو گئے تھے۔ میں نے کہا، ٹھیک ہے، میں خود اس معاملے کو دیکھوں گا۔ نیز اسے یہ بھی ہدایت دی کہ آج وہ اپنی کوٹھی میں نہ سوئے۔ اس کے جانے کے بعد میں نے ASI شوقی کو سارے حالات سے آگاہ کیا۔ پھر ہم نے باہمی اتفاق رائے سے آج رات ہی قبرستان میں جانے کا پروگرام بنایا، کیونکہ میرا خیال تھا کہ وہ اپنا ادھورا کام مکمل کرنے ضرور آئیں گے۔ رات کے 12 بج چکے تھے۔ آسمان پر ہلکے ہلکے بادل ادھر سے ادھر پھر رہے تھے۔ خنکی بڑھ چکی تھی۔ رونگٹے کھڑے کر دینے والا سما تھا، کیونکہ ہم قبرستان میں اس وقت چھپے ہوئے تھے۔ میرے ساتھ سلطان محمود اور سپاہی انور تھے۔ ہم مسلح تھے اور ہمارے پاس بڑی بڑی ٹارچیں تھیں۔ ہم سے 50 گز کے فاصلے پر شوقی 2 مسلح اہلکاروں کے ساتھ مشرق کی طرف چھپا ہوا تھا۔ مجھے یہ احساس تھا کہ ہمیں شیروں کا شکار کرنا پڑ سکتا ہے، لیکن اصل میں ہمارا پالا ایسے گھوڑوں سے تھا جنہوں نے بھونڈے طریقے سے اپنے آپ کو شیروں کے کھال میں محفوظ کیا ہوا تھا اور سمجھ رہے تھے کہ وہ واقعی وہاں محفوظ رہیں گے اور اپنا کام کر کے صاف نکل جائیں گے۔ ہر طرف ہو کا عالم تھا، صرف کبھی کبھی کتوں کے بھونکنے کی آواز اس خاموشی کا سینہ شک کر دیتی تھی۔ پھر وہی سناٹا۔ اس طرح مزید 1 گھنٹہ گزر گیا۔ ہمیں یقین نہیں تھا کہ آج ہی کچھ ہوگا، لیکن یہ تو ایک جوا تھا۔ اس سے پہلے کہ مایوسی ہمارے ذہنوں پر دستک دیتی، ہمیں ہائی الرٹ ہونا پڑا۔ گورکن کی کوٹھی سے ہمیں ہلچل سی محسوس ہوئی۔ اندھیرا اتنا تھا کہ کوئی چیز واضح نظر نہیں آ رہی تھی۔ پھر ہمیں ننھی ننھی 3 روشنیاں نظر آئیں۔ انہوں نے پینسل ٹارچیں روشن کر لی تھیں اور وہ 3 تھے۔ وہ اس طرف بڑھ رہے تھے جس طرف ابھی کوئی قبر نہیں کھودی گئی تھی۔ جگہ خاصی تھی۔ مجھے امید تھی کہ ASI شوکت وغیرہ بھی الرٹ ہو چکے ہوں گے۔ میں نے اللہ دتا اور سلطان محمود کو سرگوشی میں آگے بڑھنے کے لیے کہا اور ہم سینے کے بل آگے سرکنے لگے۔ خطرہ تو موجود تھا، مگر فرض کی راہ میں خطرے تو مول لیے ہی جاتے ہیں۔ سایوں کی حرکت ایک جگہ رک گئی۔ میں نے ان سے 20 قدموں کے فاصلے پر رک جانا مناسب سمجھا۔ ظاہر ہے میرے ہمراہی بھی رک گئے ہوں گے۔ یہ احساس بھی مجھے ہو گیا تھا کہ ASI وغیرہ سے ہم صرف 10 قدموں کے فاصلے پر ہیں۔ اور پھر رات کی تاریکی میں زمین کھودنے کی آوازیں آنے لگیں۔ ہم سانس روکے پڑے رہے۔ جب یہ آوازیں بند ہو گئیں تو ہم نے 2 منٹ مزید انتظار کیا۔ اچانک رات کی تاریکی میں مجھے ASI شوقی کی سانپ کی پھنکار سے مشابہ آواز سنائی دی، ہاتھ اوپر اٹھا لو اور تم ہماری گنوں کی زد پر ہو، اور ساتھ میں 2 طاقتور ٹارچوں کی روشنی سایوں کی آنکھوں پر پڑی۔ ہم کب پیچھے رہنے والے تھے؟ اللہ دتا اور سلطان محمود نے بھی ٹارچیں روشن کر لی۔ میں نے بھی ٹارچ روشن کر لی اور ریوالور نکال کر اس کا رخ بوکھلائے ہوئے مجرموں کی طرف کر دیا۔ وہ اس اچانک پڑنے والی افتاد سے گھبرا چکے تھے۔ انہیں ہاتھ پاؤں ہلانے کا موقع بھی نہیں ملا اور ہم نے مال غنیمت سمیت انہیں چھانپ لیا۔ وہ 3 تھے اور ہم 6۔ اس وقت ہر طرح سے ہمارا پلہ بھاری تھا۔ ان کے پاس بھی اسلحہ تھا، لیکن کسی قسم کا خون خرابہ نہیں ہوا، اور ہم نے انہیں لا کر حوالات میں بند کر دیا اور تھانے کا نظام سلطان محمود کے حوالے کر کے میں آرام کرنے کے لیے چلا گیا۔ 12 بجے واپس آ کر میں اپنی سیٹ پر بیٹھا ہی تھا کہ ہم نے مجرموں کو حوالات سے نکال کر ٹرائل روم میں پہنچوا دیا۔ حوالدار ہیبت خان اور سلطان محمود نے انہیں گھیرے میں لے لیا، مگر انہوں نے ہمیں ذرا بھی پریشان نہیں کیا۔ وہ چونکہ رنگے ہاتھوں پکڑے گئے تھے اور ان کے پاس حیل و حجت اور انکار کی کوئی گنجائش نہیں تھی، لہٰذا انہوں نے اقبال جرم کر لیا اور ہم نے انہیں دوبارہ حوالات میں بند کر دیا۔ اب چالان مکمل کر کے انہیں حوالہ عدالت کرنا تھا۔ یہ سب کچھ تو ہو گیا، لیکن اب میں ان کی نقاب کشائی کرتا ہوں۔ ان میں ایک تو پیر کا چیلا فضل الدین تھا اور دوسرے 2 اس کے ساتھی۔ بات اس فیصلے سے شروع کرتے ہیں جو ہم نے کیا تھا۔ ہم نے متفقہ فیصلہ کر کے عشرت اور فضل الدین کو رہا کر دیا تھا اور ان کے پیچھے 2 اہلکار مختلف بھیسوں میں لگا دیے تھے۔
इशरत की कुल्हाड़ी के मुतालिक रिपोर्ट ये जाहिर कर रही थी कि उस पर किसी किस्म का खून नहीं है, सिर्फ इसे तेज करने के लिए रगड़ा गया था। कुल्हाड़ी के मुतालिक रिपोर्ट पढ़कर इशरत पर शक कम हो गया था। फजलुद्दीन की कुछ बातें हमें भी खटक रही थीं। इशरत पीर का दुश्मन क्यों हुआ था, इसका तो मैं जिक्र कर ही चुका हूँ। पीर का चेला फजलुद्दीन दरअसल डाकुओं के एक गिरोह से ताल्लुक रखता था। पीर साहब की आमदनी बेशुमार थी। उसने बैंक में तकरीबन 2 लाख रुपए जमा करवाया हुआ था। बकौले फजलुद्दीन के हर रोज 1000-1200 रुपए लोग पीर को नजराने के तौर पर दे जाते थे। यहाँ मैं पीर के मुतालिक बाकी बातें नहीं करूँगा, आप सब समझदार हैं। सिर्फ इतना बताऊँगा कि ये उस दौर के भी 2 लाख रुपए बनते थे, जब सोना 3000 के करीब फी तोला था। हुआ ये कि डाकुओं का सरदार बीमार पड़ गया और वक्ती तौर पर डाके डालना बंद कर दिए। तो डाकू फजलुद्दीन से आ मिले। फजलुद्दीन की नजरें 2 लाख रुपयों पर थीं। इधर इशरत वाला मसला उठ खड़ा हुआ। फजलुद्दीन ने पीर को राजी कर लिया कि बैंक से पैसा निकलवाया जाए, क्योंकि वो इस मौके से फायदा उठाना चाहता था। उसने पीर को इतना डरा दिया कि उसने अपने पैसे निकलवा लिए। फिर वो 2 लाख रुपए समेत यहाँ आ गए, यानी कि हमारे थाने की हुदूद वाले इलाके में। पैसा पीर की जेब में रहता था। फजलुद्दीन ने हमसे झूठ बोला था कि पीर ने उसे कहीं भेजा था। उसके प्रोग्राम के मुताबिक दोनों डाकू आ गए और एक डाकू ने कुल्हाड़ी के पैर दर पे वार करके पीर का काम तमाम कर दिया। वो चूंकि इशरत को कातिल जाहिर करना चाहते थे, और वो यानी कि इशरत पीर के लिए दिल में बहुत ज़्यादा नफरत रखता था, इसीलिए उन्होंने बहुत ज़्यादा वार किए गए थे, ताकि फजलुद्दीन और उसके साथी ये तासुर देना चाहते थे कि हम इशरत को ही मुजरिम समझते रहें। इसीलिए मैं उसके गांव जाकर नंबरदार से भी मिला था। हमारा एहलकार एक फकीर के भेष में उसके गांव में मौजूद था और इनका ताक़ुब किया जा रहा था। इधर जिस एहलकार को हमने फजलुद्दीन के पीछे लगाया था, उसने हमें इतला दे दी थी कि फजलुद्दीन 2 बंदों से मिला है जो डेरे पर आए थे। जिस सुबह गोरकन ने हमें इतला दी थी कि रात कब्रिस्तान में कुछ पुरस्कार सी सरगर्मियां देखी गई हैं, उस रात ये वो 2 डाकू ही थे जो दरअसल कुल्हाड़ी और 2 लाख रुपया जो कि उन्होंने कब्रिस्तान में जाकर दबा दिया था, ये डाकू जगह खोदकर वहां से रुपया और कुल्हाड़ी निकालना चाहते थे, लेकिन गोरकन के शोर मचाने पर भाग गए थे। अब वो ये काम खामोशी से करना चाहते थे। जब इन्हें इत्मीनान हो गया कि पुलिस इशरत के पीछे पड़ी हुई है, तो उसी रात तीनों वहां पहुंच गए और आज रात वो गोरकन को बेहोश करके अपना काम करना चाहते थे। गोरकन उन्हें वहां ना मिला। इसके बावजूद भी उनके जहन में खतरे की घंटी नहीं बजी, क्योंकि उनके जहन पर तो पैसा छाया हुआ था। शायद वो ज्यादा दिन 2 लाख रुपए को जमीन में दबा नहीं रहना देना चाहते थे, इसलिए वो आज रात ही वहां मौजूद थे। अब बात हो जाए साईं के कत्ल की। उसने इन्हें पीर को कत्ल करते हुए देख लिया था। उन्होंने बल्कि फजलुद्दीन ने कुल्हाड़ी का दस्ता, जो मजबूत लकड़ी का था, जोर से साईं के सर पर मारा। कुछ देर के बाद वो बेहोश हो गया। उन्होंने जानबूझकर उसका खून बहने दिया। जब उन्हें यकीन हो गया कि वो चंद घंटों का मेहमान है, तो फजलुद्दीन ने उसे अस्पताल पहुंचा दिया। जब मैं ये कहानी सुना रहा होता हूँ, तो मेरी कोशिश होती है कि छोटी से छोटी बात भी ना रह जाए। नंबरदार ने मुझसे ये पूछा था कि आपको इशरत जट पर शक है, तो उसे छोड़ा क्यों? क्योंकि उसने इशरत को देखा था। इस केस में सबसे इत्मीनान वाली बात हमारे लिए ये थी कि इशरत जट कातिल बनने से बाल बाल बच गया था, और डब्बा पीर भी अपने साथियों चेले चाटों समेत अपने इंजाम को पहुंच ही गया था। इस केस के ख़त्म होने के चंद दिन बाद ही मेरा तबादला वहां से हो गया था, और डाकुओं के बाकी गिरोह के मुतालिक मुझे फिर कुछ भी मालूम ना हो सका था। यहाँ मुझे आपसे ये कहना था कि ऐसे डब्बा पीरों की हकीकत जब हमारे सामने आ जाती है, यानी कि लोगों के सामने, तब भी वो इससे सबक हासिल नहीं कर सकते।